आपकी आवाज पीछे से बहुत ज्यादा। आप अपना म्यूट कर दें, अब म्यूट कर दें सारे, सही ठीक है? रिकॉर्डिंग शुरू कर। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यिबा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल है आप सबके? आज हमारा टॉपिक है मुरक्कब जारी। अरबी जुबान में कुछ हरूफ ऐसे हैं जो इसम को हालते जर में ले जाते हैं, इन्हें हरूफे जारा कहते हैं। जो इसम हालते जर में हो उसे मजरूर कहते हैं। जार और मजरूर मिलकर मुरक्कब जारी बनते हैं, ठीक है? यानी कुछ हरूफ ऐसे हैं अरबी में जो अपने बाद आने वाले इसम को हालते जर में कर देते हैं, यानी उसका अराब चेंज कर देते हैं, ठीक है? और उन हरूफ को हरूफे जारा कहते हैं। और जो इसम मजरूर हो जाता है, जर हालते जर में चला जाता है, उसे मुरक्कबे हमें कहते हैं मजरूर, ठीक है? जर और मजरूर मिलकर एक मुरक्कब बन जाता है, उसको हम कहते हैं मुरक्कबे जारा। अरबी जुबान में इस्तेमाल होने वाले हरूफे जारा की तादाद 17 है, यानी 17 है। हम इनमें से कुरान मजीद में अक्सर इस्तेमाल होने वाले हरूफ का मुतालिया करेंगे, यानी उनको हम देखेंगे, पढ़ेंगे उनको, जो दर्ज झैल है। कौन कौन से हरूफ हैं? बा यानी जेर के साथ आता है, ये हरूफ उर्दू में साथ के मायने में आता है, ठीक है? जिस इस्म के साथ बा ये हर्फ जर इस्तेमाल होगा उसके मायने होंगे साथ के। मसलन बिल हक्की, हक के साथ, बिल कलमी, कलम के साथ, बिनस्रिल्लाहि, अल्लाह की मदद के साथ, ठीक है? बिइज़्निल्लाहि, अल्लाह के इज़्न से, अल्लाह के इज़्न के साथ, बिस्मिल्लाहि, अल्लाह के नाम के साथ, बिस्मि रब्बिका, बिस्मि रब्बिकल अजीम, यानी जहां भी जिस इस्म के साथ भी बा ज़ेर बी यानी हरूफे पर बा इस्तेमाल होगा उसके मायने होंगे साथ, ठीक है? दूसरा जो है हरफे जारा वो है ता। कसम के लिए इस्तेमाल होता है और अल्लाह के साथ मखसूस है, यानी इस्म अल्लाह के साथ ही ये आता है, तो ये कसम के लिए इस्तेमाल होता है और किसी यानी इस्म के साथ हम इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते, ठीक है? यानी ये आता है जैसे तल्लाही, अल्लाह की कसम, ठीक है? और तीसरा जो है वो है वाव, वाव ज़बर वा, ये भी कसम के लिए आता है, वल्लाही, ठीक है? यानी अल्लाह की कसम। और कुरान में यानी अल्लाह ताला ने बहुत सारी यानी चीजों की जो कसम खाई है उसमें वाव यानी वाव के साथ वो जो अस्मा आते हैं वो मजरूर होते हैं, ठीक है? जैसे वशम्सी वल कमरी वन नहारी वल लैली वस्समाई वल अर्दी वत्तीनी वज़ैतूनी वत्तारिक वल अस्री वल कुरान निल मजीद वल कुरानिल हकीम व रब्बी, ठीक है? ये मैम प्लीज ये क्या बोलिए, मजरूर होते हैं, ये समझ में नहीं आया। ये मैं दोबारा रिपीट करूंगी, हम जी पढ़ लें, फिर मैं एक दफा दोबारा से रिपीट करूंगी, ठीक है? ओके मैम। और चौथा जो हर्फ है वो है का। उसका मैंने होता है की तरह, मानिद। जैसे हम कहते हैं ना कि किसी चीज के साथ हम मिसाल देते हैं कि ये मिसाल के तौर पर कि कोई चीज हमने खाई तो हम कहते हैं इसका टेस्ट उसकी तरह का है, या कोई बच्चा है तो हम कहते हैं ये अपने मामू की तरह का है, या चांद की तरह है, हसीन है, यानी इस तरह से हम मिसाल देते हैं ना, तो ये का उसके यानी मायने में आता है की तरह, की मानद, के जैसा, ठीक है? जैसे कल कमरी यानी चांद की तरह, चांद के जैसा, कल हिमारी, हिमार कहते हैं गधे को, गधे की तरह,
کل جبالی پہاڑ کی طرح، کل ہجاری پتھر کی طرح، کل انعامی انعام جانور کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، انعام یعنی جانور کی طرح، کل مجرمین مجرمین کی طرح، کا شجر طیبہ پاکیزہ درخت کی طرح، کا اسفی معقول کل فراش المبثوث، یہ سارے قرآن کی مثالیں ہیں، کل اہن المنفوش، کل ارجون القدیم۔ تو اب جب آپ پڑھیں گے نا، تلاوت کریں گے، تو پھر آپ کو سمجھ آئے گا کہ یہ جو حرف ہیں یہ ہمارے ہیں حروف جارہ، یہ اپنے بعد آنے والے اسم کو مجرور کر دیتے ہیں۔ میں ابھی یہ پڑھا کے نا پھر میں آپ کو بورڈ پہ اس کا الفاظ لکھ کر بھی سمجھا دوں گی، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے۔ جو پانچواں حرف جو قرآن میں استعمال ہوا ہے وہ ہے فی۔ فی کے معنی ہے ان، انگلش میں ان کہتے ہیں میں، اردو میں ہم کہتے ہیں میں، یعنی کسی چیز میں یا گھر میں جو میں کا معنی آتا ہے، ٹھیک ہے، مسجد میں، کتاب میں، کمرے میں، ٹھیک ہے۔ تو جو قرآن میں استعمال ہوئے جیسے ہم کہتے ہیں فی البیتی گھر میں، ٹھیک ہے، فی المسجدی مسجد میں، فی الکتابی کتاب میں، فی الغرفتی، فی القرآنی، فی لیلۃ القدری، فی سبیل اللہ، فی دین اللہ، فی امان اللہ، یہ ہم بولتے ہیں نا فی امان اللہ، جب کوئی جاتا ہے تو ہم اس کو کہتے ہیں فی امان اللہ، فی رحمتہ، فی اموالکم، یہ کم آگے پھر ضمیر لگی ہوئی ہے، فی اموالی، ٹھیک ہے، ایسے بھی یہ پورا وہ آیا ہوا ہے جیسے قرآن میں آیا نا، تو مثال کے طور پہ پھر وہیں سے مثالیں قرآن سے لی گئی۔ فی صحف الاولی، فی لوح محفوظ، فی صدور الناس، فی بطون امہاتکم، ٹھیک ہے۔ پھر آگے ہے 6 اور 7 نمبر پہ ہے من اور ان، ان دونوں کے معنی ہے سے، ٹھیک ہے، یعنی کسی جگہ سے، اور جو ان ہوتا ہے من ہوتا ہے کسی جگہ سے، اور ان ہوتا ہے کسی شخص سے، ٹھیک ہے، یہ اس میں فرق ہوتا ہے۔ من مکہ تھا مکہ سے، من المدینہ تھی، من البیت، من المسجد، من السماء، من المسجد الحرام، من عند اللہ، من شر نفاسات، من شر حاسد، انسی، جیسے ہم وہ پڑھتے ہیں نا حدیث پڑھتے ہیں تو وہ سٹارٹ ہی اسی طرح سے ہوتی ہے، ان عبداللہ ان عائشہ رضی اللہ تعالی، تو ان یعنی اگر کسی انسان سے یعنی کے بارے میں بولتے ہیں نا تو پھر اس کے پہلے ان حرف جر لگتا ہے، ٹھیک ہے، ان انسی، ان ابی ہریرہ، ان الفحشاء، ان ذکر اللہ، ٹھیک ہے، یہ ساری قرآن کی ہی ایگزامپل دی ہوئی ہے یہاں پہ۔ اچھا، یہ ایک نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ من کے نون کو ساکن کو، یعنی من کے نون کے ساکن، جب نون ساکن ہوتا ہے نا، من جب ہم لکھتے ہیں من کے نیچے زیر ہوتی ہے، نون ساکن ہوتا ہے، تو نون ساکن کو آگے ملانے کے لیے زبر دی جاتی ہے، جب اس سے اگلے اسم کے ساتھ ہم نے ملانا ہے نا من کو، تو ہم نے منل کرنا ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اس جزم کو ہم نے زبر دے دے، ٹھیک۔ اب 8واں نمبر جو ہے وہ ہے الا، اس کا مطلب ہوتا ہے تک کی طرف، ٹوارڈز، ٹھیک ہے، انگلش میں کہتے ہیں، یعنی الا جبل کسی پہاڑ کی طرف، الا البیت گھر کی طرف، کسی گھر کی طرف، الا السوق بازار کی طرف، الا الابل، الا السماء، الا الجبال، الا الارض، الا المسجد الاقصى، الا ذکر اللہ، ٹھیک ہے، اللہ کے ذکر کی۔ اور نمبر 9 ہے اعلی، اس کا مطلب ہوتا ہے پر، ٹھیک ہے، جیسے ہم کہتے ہیں نا میز پر، کرسی پر، اس پر کے معنی میں آتے ہیں، اردو میں کہتے ہیں آن، ایٹ۔ مثال کے طور پر علل کرسی، ٹھیک ہے، کرسی کرسی پر، علل عرشی، علل عالمین، علی قلوبہم، علی سمعہم، علی ابصارہم۔ نمبر 10 ہے حتی، یہ ہے اس کا معنی ہے تک، اور انگلش میں کہتے ہیں ٹل، حتی ہین ایک مقررہ وقت، حتی مطلع الفجر، ٹھیک ہے، یہ آپ نے قرآن میں پڑھا ہے۔ اور پھر 11واں جو نمبر ہے وہ ہے لام، لام جارہ، اس کے معنی ہے کے لیے، فار، اس کے یعنی انگلش میں فار کہتے ہیں، جیسے کہ یہ چیز کس کے لیے ہے، لی زیدن زید کے لیے، لی والدن لڑکے کے لیے، لی باشرن
بشر کے لیے، ٹھیک ہے نا، بشر کیا ہوتا ہے؟ انسان، ٹھیک ہے، لراجل آدمی کے لیے، لامر اللہ، للولد، للرجل، للذکر، للمتقین، متقین کے لیے، للکافرین، کافرین کے لیے۔ اچھا، یہ 11 جو الفاظ ہیں نا، یہ قرآن میں استعمال ہوئے ہیں، اس کی قرآن سے جو مثالیں دی گئی، ٹھیک ہے۔ اچھا، جو یاد کرنے والی بات ہے اس میں وہ یہ ہے کہ ایک تو آپ نے یہ 11 کے 11 حروف جارہ یاد کرنے، ٹھیک ہے، اپنے پاس لکھ لینے ہیں، اور اس کی ایگزامپلز آپ نے قرآن سے تلاش کرنی ہے۔ جب بھی آپ تلاوت کریں گے جو جو حرف جر اس میں آئے گا وہ آپ نے لکھنا ہے، اور جس جس اسم کے ساتھ آ رہا ہوگا اس کو بھی آپ نے لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ جو بھی صورت کی آپ تلاوت کریں، میں کوئی وہ نہیں کرتی کہ آپ کون سی صورت پڑھیں، جو بھی آپ صبح تلاوت کرتے ہیں اس میں آپ دیکھیں گے اور الفاظ اس میں سے لکھیں گے، ٹھیک ہے، ان سارے حروف جارہ کے ساتھ جتنے بھی آپ کو ملے، جتنا آپ پڑھیں گے اس میں سے، ٹھیک ہے۔ کم از کم 2-3 تو ہونی چاہیے کہ ایک اس کے ساتھ 3 آپ ڈھونڈ لیں، ٹھیک ہے، یہ آپ کا ہوم ورک ہی ہوگا۔ اچھا، لام جارہ جب معرف باللام اسم پر داخل ہوتا ہے تو اس کا حمزۃ الوصل لکھنے میں نہیں آتا، ٹھیک ہے، اس کو ہم لکھ کے دیکھیں گے۔ لام جارہ ملکیت کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اس وقت اسے لام تملیک کہتے ہیں، یعنی مالک بنانے والی لام۔ مثلا للہ ملک السماوات والارض، اور للہ خزائن السماوات والارض میں للہ کا جو ترجمہ اللہ کا کرنا زیادہ مناسب ہے، ٹھیک ہے، یعنی اللہ کے لیے یا اللہ کا ہے۔ اگر کسی کے لیے ہم کہیں گے لزید، زید کے لیے ہے، لیکن جب ہم اللہ کے لیے وہ کریں گے نا للہ، تو اس کا ہم کہیں گے اللہ کا ہے، یعنی اس چیز کا مالک، زمین آسمان کا مالک جو ہے اللہ ہے، زمین آسمان کے سارے خزانے جو ہیں وہ اللہ کے، ٹھیک ہے۔ ہم یہ نہیں کہیں گے کہ اللہ کے لیے، ہم اس کا ترجمہ ایسے کریں گے کہ اللہ کے، ٹھیک ہے۔ کچھ حروف جارہ ضمائر کے ساتھ بھی استعمال ہوتے ہیں، چونکہ حروف جارہ اسم کو جر دیتے ہیں، لہٰذا ان کے ساتھ جو ضمائر استعمال ہوں گی وہ بھی حالت جر والی ہوں گی۔ یہ ضمائر ہم پڑھ چکے ہیں، ٹھیک ہے نا، جو ہم نے پچھلے لیسن میں مرکب اضافی کے ساتھ ہم نے پڑھی تھی ضمائر، تو وہ والی ضمائر تو ہم پڑھ چکے ہیں۔ تو آج صرف یہ ہمارا رہ گیا تھا حروف جارہ، تو ہم صرف یہ 11 حروف ہی پڑھیں گے کیونکہ یہی قرآن میں آئے ہیں، جو باقی ہیں قرآن میں نہیں آئے، تو ان کی ہم کوئی یعنی مطلب ایگزامپلز نہیں ڈھونڈیں گے کہ وہ کون سے، ٹھیک ہے نا، کیونکہ ہم نے تو قرآن کو ہی پڑھنا ہے تو ہمیں ایگزامپل جو ہے قرآن سے ہی ڈھونڈنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب ہم اس کو وہ کرتے ہیں، دوبارہ سے میں آپ کو ریپیٹ کرتی ہوں، میں بورڈ کھولتی ہوں تاکہ میں آپ کو پھر لکھ کے وہ سمجھا سکوں، ٹھیک ہے نا۔ جی شیئر ہو رہی ہے، اسکرین شیئر ہو رہی ہے آپ کے ساتھ؟ بورڈ میں نے ابھی کچھ نہیں لکھا۔ جی ہو جی رہی ہے۔ ہو رہی ہے۔ اچھا، ہم پڑھ رہے ہیں مرکب جاری، ٹھیک ہے، جاری، ٹھیک ہے۔ اچھا، مرکب جاری کے ہیں 2 حصے، حروف جر اور مجرور۔ جو مجرور ہے وہ کیا ہوگا؟ وہ اسم ہوگا، ٹھیک ہے، مجرور اسم۔ اس کی مثال ایسے ہیں جیسے ہم نے کہا با حرف جر ہو گیا تو اسم ہم نے لے لیا کلام، ٹھیک ہے، یا کلم نہیں، کلم نہیں، کلم کہتے ہیں ہم اس کو۔ اچھا، تو جب یہ کلم کے پہلے با لگا دیں گے، بازر بھی،
تو یہ جو پیش ہے نا یہ اس کی زیر میں ہو جائے گی، بھی کالمی ہو جائے گی. آپ سمجھ آئی؟ پہلے جو تھا کالا منہ تھا، ٹھیک ہے، اور اس کی رفعی حالت تھی، لیکن جب حرف جر پہلے آیا تو وہ مجرور ہو گئی. ٹھیک ہے، کوئی بھی جتنے میں نے ابھی آپ کو حروف جارہ بتائے ان میں سے کوئی بھی جب آ جائے گا کسی اسم سے پہلے لگے گا تو وہ اسم جو ہوگا وہ اس طرح مجرور ہو جائے گا، چاہے وہ پہلے رفعی حالت میں تھا چاہے وہ پہلے نصبی حالت میں تھا، حروف جارہ لگنے کے بعد وہ مجرور ہو جائے گا. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی؟ یہ تو جی با کے ساتھ، تو تا کے ساتھ ایک اگزامپل میں دیتی ہوں. تا جو ہوتا ہے نا، تا آئے گا زبر کے ساتھ، ٹھیک ہے، جیسا کہ ہم نے پڑھا تا زبر کے ساتھ آئے گا، کیونکہ وہ قسم کے لیے آتا ہے اور صرف اللہ کے لیے ہی آئے گا. ٹھیک ہے، زیادہ استعمال نہیں ہوا، صرف جہاں پہ اللہ نے قسم کھائی تا زبر کے ساتھ آئے ہیں، ایسے تا پھر ساتھ ہی جوڑ کے ہم نے اسے تلہی. ٹھیک ہے، اس طرح سے. پھر واو ہے، واو بھی زبر کے ساتھ آئے گا، واللہ یہ بھی قسم کے ساتھ لیے آئے گا. ٹھیک ہے، اچھا کچھ اور ایگزامپل دیکھ لیتے ہیں. کاف زبر کے ساتھ آتا ہے، اس کی قرآن میں مثال کل فرا شیعت، ٹھیک ہے، شین کے نیچے زیر آئے گی. پھر لام، لام کے نیچے زیر، آگے ہم کوئی اسم لگائیں گے، جیسے ہمیں مثال اوپر دی لی زیدن، تو زید کی زیر ہو جائے گا. ٹھیک ہے، ویسے اگر ہم زید لکھتے ہیں لکھا جائے گا تو وہ اس طرح سے لکھا جائے گا، پیش کے ساتھ لکھتے ہیں نا تنوین کے ساتھ، لیکن اگر اس سے پہلے حروف جارہ لی آ جاتا ہے تو یہ تنوین ختم ہو جائے گی. ٹھیک ہے، اس طرح کسی بھی اسم سے پہلے جب حروف جارہ آئیں گے تو اسم مجرور ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اب سمجھ آ گئی آپ کو؟ اچھا، اب ایک اور جو ہم نے پوائنٹ پڑھا کہ حروف جو الف لام والے یعنی کہ جو حروف ہوں گے اس سے پہلے جب آئے گا تو اس کا جو حمزۃ الوصل نہیں پڑھا جائے گا، اس کی ایک ایگزامپل ہم کر لیتے ہیں. اس کو میں بتاتی ہوں. جیسے پی ہے تو اس کو ہم نے جوڑنا ہے اللیل کے ساتھ. ٹھیک ہے، تو اس کو ہم جب جوڑیں گے نا تو پھر وہ اس طرح بنے گا. اس کا جو بیچ والا جو الف ہوگا نا وہ نہیں آئے گا. ٹھیک ہے، جی ایک میم. اور example کرتے ہیں. یعنی اس کو ہم نے اس طرح کرنا کہ جیسے ایک اور ایگزامپل کرتے ہیں، یعنی فی السماوات، السماوات،
हम अगर अलग से पढ़ेंगे तो समावात पढ़ते हैं ना हम, लेकिन जब फी के साथ हम इसको मिलाएंगे तो हम पढ़ेंगे फिस समावात। ये इसको हमने पढ़ना नहीं, लिखने में तो आएगा, पढ़ने में नहीं आएगा, ठीक है। यानी जो मोरफिल लाम का लाम होगा, नालिफ होगा, हमजातुल वसल होगा, उसको हमने पढ़ना नहीं है, लिखने में आना है उसको, ठीक है। एक क्वेश्चन पूछना है, ये जो लिखने में नहीं आएगा ना, तो तर्जुमे पे कुछ अच्छा फर्क नहीं, पड़ता है? जी जी नहीं, हमने सिर्फ ये देखना कि जो उसके ऊपर जो हरूफ जरा लगा है जब इसम से पहले, ठीक है, जी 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 इसम से पहले लगा तो उसने मजरूर होना है, इसम ने हर हाल में फिर मजरूर होना है, ठीक है। अच्छा मानी में फर्क नहीं आएगा, मानी में फर्क इसलिए नहीं आएगा क्योंकि हाँ, एक लिहाज से देखें, जब वो मजरूर हो जाएगा ना तो उसकी हालत ये बदल जाएगी ना। हाँ, फिर आएगा, फिर हाँ जेर से आएगा ना। हाँ, क्योंकि आपको पता है कि जब फाइल होता है इसम तो उसका मायनी क्या होता है? फाइल कौन होता है? काम करने वाला होता है, मफूल होता है जिसपे काम किया गया होता है। तो जब आखिरी हरकत ये जो होती है इसम की, इससे हमें पता चलता है कि जुमले में इसका मुकाम क्या है, ठीक है। मायने में कोई फर्क नहीं आता, मुकाम में फर्क आता है कि इसका स्टेटस क्या है, ठीक है ना, ये होता है। सही, अब समझ आ गई। मैंने कहा अब ऐसे आपको ना। पता है ना जार क्या है और मजरूर क्या है। सही, ठीक है जी, तो ये था हरूफे जारा का। अब आज हमने पढ़ा कि हरफे जार कौन से हैं, ठीक है, कि हरफे जार वो कलमा या वो हरफ होगा जो अपने से बाद आने वाले को इसम को मजरूर कर देगा, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा था कि इसम किसी इसम की हालत जर में होने की क्या वजूहात है, तो पहले एक वजह तो पहले आपको बताई थी कि मुजाफ अलैह होना, कि जब इसम मुजाफ अलैह होगा तो वो मजरूर होगा, ठीक है। तो आज आपने पढ़ा कि अगर उससे पहले हरूफे जारा हो गए किसी इसम से पहले तो इसम मजरूर होगा, ठीक है। तो अब आपने ये जान लिया कि इसम के मजरूर होने की दो वजूहात, ठीक है। और फिर हमने देखा कि जार और मजरूर मिलकर मरकबे जारी बनते हैं, ठीक है। यानी एक हरफे जारा होगा और उसके बाद इसम होगा, जब तो वो दोनों मिलेंगे तो मरकबे जारी बने, ठीक है। मरकबे जारी के दो अज्जा हैं, एक जार दूसरा मजरूर, ठीक है। और कुरान में कितने हरूफे जारा हैं ये भी मैंने आपको बताया कि 11 हरूफे जारा हैं जो कुरान में इस्तेमाल हुए हैं। कुल हरूफे जारा 17 है, लेकिन कुरान में सिर्फ 11 इस्तेमाल हुए, बाकी जो है वो कुरान में इस्तेमाल नहीं हुए, ठीक है। सही। तो ये आपने हरूफे जारा याद करने हैं, ठीक है, और एग्जाम्पल उसकी आपने तलाश करनी, ठीक है। और कोई चीज रह गई है बताने वाली? एक मिनट में देख लूं। अच्छा, हरूफे जारा की हरकत क्या होती है जब ज़माइर के साथ आते हैं? हरूफे जारा की हरकत जेर होती है, लेकिन वाव और ता जबर के साथ आते हैं, ठीक है। हरूफे जार लाम जो है जब ज़माइर के साथ आता है तो इसकी हरकत जबर होती है, ठीक है। यानी वैसे उसकी जो होगी उसके साथ जेर के साथ आएगा, लेकिन अगर उसके साथ कोई ज़मीर लगी है तो फिर जबर आएगा। इसकी एक एग्जांपल मैं आपको देती हूँ, जैसे होगा होगा मजरूर ही, लेकिन उसके साथ हाँ जी आएगा। हाँ जी बिल्कुल, क्योंकि ज़मीर के साथ, अब जैसे हुम के साथ आ गया, ठीक है। अब हुम को हमने ऐसे ही लिखना है, ठीक है ना। तो चलिए, इसको हमने करना है, फिर उसकी जबर कर देनी। ये जो हरूफे जा रहा है ना, ये था ली हरूफे जा रहा है प्लस ज़मीर आ गई, ठीक है। तो इसको हमने क्या करना है, इसको जबर में कर देना। हुम ऐसे ही रहेगा, लेकिन लाम के ऊपर जबर आ जाए, लाहुम हो जाएगा, ठीक है।
लहुम, लहा, हा के लहू। साथ आ गया लहू, ठीक है। बस ये पॉइंट आपने याद रखना कि जब लाम जारा ज़मायर के साथ आएगा तो वो जबर के साथ आएगा, ठीक है। तो आपने बस आपका होमवर्क यही है कि कुरान मजीद से आपने तमाम हरूफ जारा की एक एक मिसाल जो है तलाश करनी, ठीक है। ज्यादा मिल जाए तो बेहतर है, लेकिन आपने एक जो है वो आपने जरूर करना, ठीक हो गया। ये शायदा आपा एक बात बताएंगे आप, जी ये 6 और 7 में लिखा हुआ है ना मिन, जी जी मिन तो यहाँ उसमें नोट में लिखा हुआ है मिन के नून साकिन को आगे मिलाने के लिए जबर दी जाती है, जी सही जी ना। बिल्कुल। तो हाँ मिन जी, के नून साकिन में तो जबर हम कहाँ लगाते हैं? आगे जबर वाले जो उससे आगे आता है ना, देखें 1 मिनट में लिख के बता जैसे मिम मक्कता लिखा हुआ है, मिम मक्कता लिखा हुआ है, दूं, 1 मिनट ऐसे। मीन से है ना? जी जी, मिन से ये फ्रॉम। देखो, ये है मीन। अब हमने लिखना है मंजूर। अलबैती है, ठीक है। इसके साथ हमने मिलाना, तो हमने करना है नून पर जबर। मिनल बैती, मिनल। ठीक है। सही। तो ऐसे पढ़ना है। तो जब अन होगा, इसको मिटाएं, तो ये मिन इसकी मिसाल मक्कता भी में अल आपको नहीं कुरान है, से मिन आप मक्कता में अल बोलिए। नहीं है, देखो मिन मक्कता अन में अल नहीं है, तो मैं अन आपको बोलती हूँ मिम मक्कता हो गया ना, नून साकिन है तो हम जी मिम जी, मक्कता बोलेंगे। नहीं तो फिर अब हमने मिनल करना है ना उसको। मिनल मक्कता तो नहीं होता है, मिनल मदीनता मिनल मक्कता होता है। नहीं देखें, आपको कहा है, देखो अगर उसको मिलाना है, लेकिन अगर साथ मिलाना नहीं है, जैसे मिन, ये तो पढ़ा जा रहा है ना, मिन मक्का था, ये देखें मिन मक्का, मक्का था तो पढ़ा जा रहा है, ठीक है। तो इसको जबर नहीं देनी, लेकिन अगर मिलाना है साथ तो मिलाते हम तभी है ना जब अलिफ लाम बीच में आता है, फिर ही हम मिलाते हैं ना आगे, ठीक है ना। मिन मक्कता में तो नहीं मिलाना है क्योंकि अल नहीं है, ये जी बोल जी, रहे हैं आप। हाँ, मक्का तक में नहीं मिलाना, यहाँ तो वैसे ही पढ़ा जा रहा है ना, मीन मक्का तक पढ़ा जा रहा है, लेकिन जब अलिफ लाम लगा होगा तो फिर तो हम मिलाएंगे ना। मिनल मदीना, जैसे अब मदीना था, मदीना आ गया, ठीक है। तो हाँ तो नून फिर के हम ऊपर इसको जबर जबर डालेंगे। देंगे, हम करेंगे मिनल मदीना, और ठीक। ये जो आप हरूफ जर बता रहे थे, हरूफ जर तो जो है जेर के साथ होते हैं, और हम जो है उसके जी आगे इसम दो डालते हैं, तो आपने कहा ना इसम जेर हो जाता है, तो इसम के आखिरी हरफ के एराब को देखते हैं, जैसे बिल कलमी बिन जी नसरिल्लाह, आखिरी जी हरफ जी, जेर करते बिल्कुल हैं, आखिरी हरफ मजरूर होता है ना, आखिरी उसी हरफ। से हम पता करते हैं ना, इराब जो होता है आखिरी हरफ की हरकत से ही इराब का अंदाजा लगाते हैं ना कि कौन सा इराब है, ये मजरूर है या रफई हालत में है, मंसूब है, ठीक है ना। आगे मिलाने का मतलब है अल लगाना, यानी कि जी मिन अल मदीना। जी, आगे मिलाना मतलब अगर अलिफ लाम वाला कोई इसम होगा उसके साथ हमने मिला के पढ़ना, उसको हम ऐसे अलग से नहीं पढ़ते, यानी अगर अलग से देखें, अल बैतु, अल मस्जिदु अगर लिखा हुआ तो हम ऐसे ही पढ़ेंगे ना, अल करके पढ़ते हैं, लेकिन जब उससे पहले मीन आ गया, ठीक है, तो फिर हमने उसको मिनल पढ़ना है, अल नहीं पढ़ना। कहना का मकसद ये है, मिनल बैती पढ़े, ठीक है। मिनल बैती, मिनल मस्जिदी, जो भी आप इसम आगे लगा ले, ठीक है। अगर जोड़ने वाला है तो जबर आएगा, अगर जोड़ने वाला नहीं है तो नून साकिन ही रहेगा, जैसे मिम हाँ मक। जी बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन अन को आपने अन ही पढ़ना है, अन का कोई ऐसा रूल नहीं है, ठीक है। वो तो आपने कहा ना हदीस या शख्स हाँ, के लिए। अन को हमने जेर देनी है, जैसे मिनल को हम जबर देते हैं ना, लेकिन अन का अगर अलिफ लाम वाला कोई आगे लगता है ना, उसको जोड़ना तो उसको हमने जेर दे, ठीक है। नहीं, अन अन जेर का है, फिर अनसिन है ना, जबर ही है। वही कह रही हूँ ना कि अगर किसी के साथ अलिफ लाम लगा हुआ है, किसी ऐसे इसम के साथ हमने जोड़ना है जिसमें अलिफ लाम लगा हुआ है, ठीक है, तो उसका हमने फिर अन को जेर देनी है,
جیسے منل، نون کو ہم نے زبر دی ہے، ہاں ٹھیک ہے، نون تو اگر پاشائی ان ہے، کو ہم نے کسی کے ساتھ جوڑنا انل ہو، پاشائی، ہاں انل لیکن وہ پاشائی، ہاں، تو پھر ہم نے اس کو کیا کرنا ہے، زبر دینی ہے، ٹھیک ہے. نہیں زیر دینی ہے، دیکھیں منل کو زبر دینی، منل ہاں کے نون کو، ان کو زیر ان دینی، کو زیر دیں، ٹھیک ہے. ہوں، بس ان دونوں میں یہ تھوڑا سا وہ یاد رکھنے والی بات. باقی جو ہے وہ زیر کے ساتھ ہی آتے ہیں، لیکن تا زبر کے ساتھ آتا ہے، واو زبر کے ساتھ آتا ہے، اور لام اگر اس کے ساتھ آئے، ضمائر کے ساتھ آئے تو وہ زبر کے ساتھ آتا ہے، ٹھیک ہے. تو امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اتنا مشکل نہیں تھا، آج کا لیسن آسان ہی تھا. انل پاشائی کی ایک ہی مثال ہے. جی ہاں کان ہے، لیکن یہ جو آخر میں مجھے تو اس کی بالکل سمجھ نہیں آ رہی. آپ نے کہا کہ الف و لام کے ساتھ لگے گا، یہ دوبارہ یعنی اور بھی مثالیں دیکھیں گے تو سمجھ آ جائے گی. یہ آپ کو میں نے جو بتایا نا کہ ایک منٹ، آپ کو کیا نہیں سمجھ آیا؟ نے یہ بات کہی ہے نا، تو میں یہی تو آپ نے کہا کہ الف و لام کے ساتھ جب کریں گے تو پھر میں نے کہا مین کا نہیں آپ کو سمجھ آیا؟ الف اور لام کے ساتھ جب ملائیں گے تو اس نہیں کی آ نون گئی، کو اس کی سمجھ آ گئی ہے. اچھا کس کی نہیں آئی؟ یہ پوائنٹ کی وہ پہلے تو نہیں، لیکن جب اس نے پوائنٹ آؤٹ کیا نا کہ اس کے ساتھ کہتے ہیں کہ الف و لام، تو یہ اس کی ذرا یہ مثالیں دیکھیں گے تو آ جائیں گی انشاءاللہ. جی یہ پریکٹس سے آئے گا نا، جب آپ قرآن پڑھیں گے آپ لکھا ہوا دیکھیں گے، آپ کے سامنے آئے گا، ٹھیک ہے نا. صحیح پھر آپ جانیں گے کہ اچھا یہ حرف جار آیا تو کیا تبدیلی آئی، صحیح ہے، صحیح ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلے تو آپ کا حروف جارہ یاد کرنے ہیں، ٹھیک ہے، پھر ان کو پہچاننا ہے. قرآن سے ایگزامپل جب ڈھونڈیں گے نا پھر آپ کو ہاں سمجھ آئے، پھر ٹھیک ہے. فرق کی بھی چلے گا. صحیح ہے. چلیں ٹھیک ہے، میں دعا پڑھ لیتی ہوں، پھر کوئی اور کوشچن تو نہیں ہے نا؟ سمجھ آ نہیں گیا، مجھ کا بھی آ گیا اور ان کا بھی. جزاک اللہ اگر خیر. کوئی پھر کوشچن پوچھنا ہوا تو پھر آپ گروپ میں پوچھ لیجیے گا، میں آپ کو سمجھا دوں گی، ٹھیک ہے. ہو گیا الحمدللہ. الحمدللہ. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر.